تانیہ عزیز صاحب مسلم لیگ نون کی آج وہ ترجمانی کرتے ہیں، آج پریس کانفرنسز میں بیٹھ کے وہ اس پارٹی کو ڈیفینڈ کرتے ہیں پیناما کے حوالے سے، جتنا بھی وہ شریف خاندان کو ڈیفینڈ کر سکے وہ کرتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہوں گے ان کی فوٹیجز بھی، آپ دیکھتے ہوں گے سکرین پر، آپ ان کو دیکھتے ہوں گے، یاد آتا ہے وہ زمانہ جب یہ کبھی آپ کے ساتھ ہوتے تھے؟ مجھے کوئی نہیں، مجھے ہنسی آتی ہے، مجھے بہت افسوس ہے کہ یہ کیریکٹر ان کے دیکھ کر مجھے افسوس ہوتا ہے۔ میں نواز شریف صاحب کو یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ یاد رکھیں، یہ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، جب کل اگر آپ نہیں ہوں گے نا، یہ آپ کو پھر وہی ٹی وی پہ آ کر جو بھی انچارج ہوگا، جو پرائم منسٹر پریزیڈنٹ ہوگا، یہ اس کے ساتھ پھر چل وہاں چلا جائے گا یہ، اگر انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا، اور آپ کو وہی باتیں کرے گا جو میرے اگینسٹ آج بول رہا ہے۔ تو یہ اسی قسم کے یہ کیریکٹر ہے ان کا، صرف یہ نہیں، یہ دو تین اور ہیں، وہ یہی ہیں، لوٹے ہیں اور لوٹا گردی کریں گے، جو بھی گورنمنٹ میں انچارج آئے گی وہ اس طرف شفٹ ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا جنرل صاحب، آپ نے آپ کا ایک انٹرویو ابھی ریسنٹلی، آپ نے ایک ٹیلی ویژن چینل کو انٹرویو دیا، اس میں جو ایگزیکٹ ورڈ تھے آپ کے وہ میں کوٹ کرتا ہوں، مجھے ذرا تھوڑا سا اس کو سمجھائیے گا آپ نے۔